अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्तुगरुल गाजी सीजन 3 एपिसोड 3 की। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। इस एपिसोड के शुरू में आप देखेंगे वो आदमी जो गुलामों को फरोख्त करता है हार्ली बाजार में, उस आदमी ने सुल्तान अलाउद्दीन के एक जासूस को एक खंबे से बांध रखा है और वो लोगों से कहता है कि आप सभी लोग अब इकट्ठे हो जाओ। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई अपने साथियों के साथ वहाँ मौजूद होते हैं। अर्तुगरुल भाई उस बंदे को बहुत ध्यान से देखते हैं जो पोल से बंधा होता है। दुंदार अर्तुगरुल भाई से पूछता है, भाई ये क्या है? अर्तुगरुल भाई कहते हैं ये हमारा आदमी है। दुंदार कहता है, भाई तो फिर हम इंतजार क्यों कर रहे हैं, चलिए इसको बचाते हैं। इतने में वो आदमी कहता है, इसने मेरा सामान चोरी किया है, मैं इसको इबरत का निशान बना दूंगा। आप में से किसी को कोई एतराज है? फिर सभी लोग कहते हैं इसको लटका दो, इसको लटका दो। इसके बाद अर्तुगरुल भाई एक तरफ चलते हुए अपने साथियों के साथ चले जाते हैं और अपने साथियों से कहते हैं कि ये लोग उसको एक चारे की तरह इस्तेमाल करना चाहते हैं और वो चाहते हैं मैं उसे बचाने के लिए उनके सामने आऊं। दुंदार कहता है, अब हम क्या करेंगे भाई? अर्तुगरुल भाई कहते हैं हम इसे रात को बचाएंगे। ये कहकर वो सब एक तरफ चले जाते हैं। दूसरी जानिब सिमोन भी अपनी सराय के ऊपर छत पे खड़ा होता है और वह सब नजारा देखता है, लेकिन वो देखता है कि अर्तुगरुल भाई आराम से बाजार में घूम फिर रहे थे। इतने में ओराल भी सीमन के पास पहुंचता है। सीमन कहता है ऐसा लगता है अर्तुगरुल अभी भी हमारे कदमों में है। फिर सीमन ओराल को एक जहर वाली शीशी देता है और कहता है अब तुम्हारे लिए साबित करने का वक्त है। ओराल कहता है मैं अपने रास्ते में आने वाली रुकावट तोकतामिस को आज रात में खत्म कर दूंगा और फिर हम दोनों सही सिमत में चल पड़ेंगे। फिर वो दोनों अपने अपने हाथों पर थूक कर एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं जो दोस्ती और वादे की अलामत होती है। फिर सीमन कहता है वेनस के ताजिर बहुत जल्द यहाँ आने वाले हैं, क्या माल तैयार है? ओराल कहता है तैयार है। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई और उसके साथी अपने घोड़ों के पास पहुंच जाते हैं। तुर्गुत पूछता है, भाई दुआंग कब आएगा? अर्तुगरुल भाई कहते हैं जब उसकी जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी। तुर्गुत फिर अर्तुगरुल भाई उस बूढ़े गुलाम को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं चाचा हाजत ओरियान, मैं आपको आजाद करता हूँ, आप जहाँ चाहें जा सकते हैं। फिर अर्तुगरुल भाई अपने घोड़े की तरफ बढ़ते हैं। फिर हाजत ओरियान भी अर्तुगरुल भाई के पीछे आ जाते हैं और कहता है आपका मेरे ऊपर कर्ज है, इसके अलावा मेरे पास रहने के लिए भी कोई जगह नहीं है, मुझे रहने के लिए अपने साथ आने दें, मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ। अर्तुगरुल भाई कहते हैं ठीक है, आप जब तक चाहें हमारे पास मेहमान बनकर रह सकते हैं। दूसरी जानिब कबीले में हलीमा सुल्तान बनो जिजक को अपने पास बुलाती हैं और कहती हैं दुआंग अल्प ने तुम्हें अमानत के तौर पर हमें सौंपा था, लेकिन अब अगर दुआंग तुम्हारे अल्फाज सुन लेता तो वो कोई और फैसला करता। बानो जिजक कहती हैं मैं अपने अल्फाज पर कायम हूँ, 2 साल गुजर गए हैं हलीमा सुल्तान। अर्तुगरुल भाई ने उसे एक जिम्मेदारी पर भेजा है, लेकिन उसकी कोई खबर नहीं है, मैं जानती हूँ दुआंग वापस नहीं आएगा। ये सुनकर हाइमा खाला खड़ी हो जाती हैं और कहती हैं जब दुआंग की जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी तो वो वापस कबीले में आ जाएगा, तब तुम अपने अल्फाजों पर पछताओगी बेटी। बानो जिजक कहती है अर्तुगरुल साहब उसके बारे में कुछ बता ही नहीं रहे, मुझे लगता है कि उन्होंने मेरे हीरो को हमेशा के लिए कहीं भेज दिया है। ये सुनकर हलीमा सुल्तान को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है बहुत हो गया बानो जिजक, मैं तुम्हें इन वसवसों की वजह से कबीले को जहर आलूद नहीं करने दूंगी। अगर तुमने अपने वसवसों पर काबू नहीं पाया तो मैं तुम्हें अपने हाथों से सजा दूंगी, अब तुम जा सकती हो। फिर वहाँ से बानो जिजक बाहर चले जाती हैं। इतने में अर्तुगरुल भाई और उनके साथी भी कबीले में पहुंच जाते हैं और कबीले का ढोल बजना शुरू हो जाता है। ढोल की आवाज सुनकर हलीमा सुल्तान मुस्कुराने लगती है और वालिदा से कहती है वालिदा अर्तुगरुल आ गए हैं। बाहर कबीले के लोग भी इकट्ठा हो जाते हैं और खुशी से अर्तुगरुल भाई का इस्तकबाल करते हैं, क्योंकि उन्हें उम्मीद थी कि अर्तुगरुल भाई उनके लिए बहुत सारा अनाज लेकर के आएंगे, लेकिन फिर वो देखते हैं अर्तुगरुल भाई बहुत कम अनाज लाए हैं। ये देखकर वहाँ जो लोग इकट्ठा होते हैं वो गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं ये क्या इतनी थोड़ी सी गंदम। एक आदमी अर्तुगरुल भाई से कहता है हमने कई दिन पहाड़ों में गुजार कर शिकार किया और उन खालों के बदले में आप ये थोड़ी सी गंदम खरीद कर ला सके हो। अर्तुगरुल भाई कहते हैं और भी गंदम आएगी कार साहब, आप परेशान ना हो, पहले आप हमें सांस लेने दें,
फिर बात करते हैं। फिर एक और आदमी बोल पड़ता है और कहता है, और कितना सब्र करें हम सरदार, हम और बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये देखकर वो बूढ़ा आदमी हाजत ओरियान बोल पड़ता है और रोते हुए कहता है, मुझे माफ कर दे, और तुगल साहब ने सोना देकर मेरी जिंदगी बचाई है, इसलिए वो ज्यादा गंदम नहीं ला सके। ये सुनकर कबीले के लोग और ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं। फिर हाजत ओरियान कहते हैं, मैं आपके एहसान का बदला जरूर चुकाऊंगा। इन कबीले के लोग उनके बात नहीं सुनते। फिर वो अर्तुगल भाई के पैर पकड़ लेता है और कहता है, मेरी वजह से आपके साथ ऐसा हो रहा है, काश आप मुझे वही मरने के लिए छोड़ देते। फिर बामती उसे पकड़कर पीछे हटाते हैं। कबीले का एक आदमी कहता है, क्या ये सच है अर्तुगल साहब, आपने हमारा सोना इस बूढ़े आदमी पर लगा दिया है? हमारा सब्र जवाब दे चुका है, आज रात हम जिरगा बुलाना चाहते हैं। अर्तुगल भाई कहते हैं, कब से आप लोग रिस्क के पीछे भागने लगे हो? रिस्क सिर्फ अल्लाह देता है। ये हाजत ओरियान सिर्फ अल्लाह का मेहमान है और अल्लाह के मेहमान अपने साथ 10 रोटियां लाता है, एक खा लेता है और 9 छोड़ जाता है। आप कब से अपने खुदा को भूल गए हो? जिरगा नहीं बुलाया जाएगा, मैं किसी को भी कबीले में मुश्किलात पैदा नहीं करने दूंगा। फिर अर्तुगल भाई घोड़े से नीचे उतरते हैं और अपने खेमे की तरफ बढ़ते हैं। अंदर पहुंचकर वो अपने बेटे गुंदुस को देखकर खुश हो जाते हैं और उसे गोद में लेकर झुलाने लगते हैं और फिर गले लगा लेते हैं। इतने में हाइमा खाला और हलीमा सुल्तान भी अर्तुगल भाई के पास आ जाती हैं। हाइमा खाला कहती हैं, बेटा तुमने जिरगा बुलाने से क्यों मना किया? अर्तुगल भाई कहते हैं, मैंने जिरगे से मना नहीं किया वालिदा, बल्कि मैंने उनको इकट्ठा होकर लोगों को भड़काने से मना किया है। हाइमा खाला कहती हैं, लेकिन तुम ये बात जिरगे में करो और एक सरदार यही करता है। ये सुनकर अर्तुगल भाई गुस्से में आ जाते हैं और फिर अपनी गद्दी पर बैठते हुए कहते हैं, वालिदा इस कबीले का सरदार मैं हूँ, तो मैं फैसला करूंगा कि कब जिरगा बुलाया जाए और कब नहीं। इसके बाद हलीमा कहती है, ये आप क्या कह रहे हैं अर्तुगल, हमारा कानून यह नहीं है। अर्तुगल भाई गुस्से में कहते हैं, मेरे हुक्म पर क्यों सवाल उठाए जा रहे हैं हलीमा सुल्तान? एक सरदार के अल्फाज आखिरी होते हैं, क्या ये हमारा कानून नहीं है? अगर मैं इस कबीले का सरदार हूँ तो फैसला भी मैं ही करूंगा। ये कहकर अर्तुगल भाई अंदर चले जाते हैं। इसके बाद जावेदार कबीले का मंजर सामने आता है। ओराल की बीवी अपने खेमे में इबादत करने में मसरूफ थी, जो एक ईसाई होती है। इतने में कबीले का ढोल बजने लगता है। कबीले का सरदार अपने आदमियों के साथ वापस कबीले पहुंच गया था। कबीले के लोग इकट्ठा होने लगते हैं। ओराल की बीवी फौरन इबादत रोककर सामान अंदर रख देती है और बाहर निकल आती है। फिर सब लोग इकट्ठा हो जाते हैं और कबीले के सरदार घोड़े से नीचे उतरकर कहता है, तोक्तम साहब, आज रात खाने पर आपको मेरी दावत है। हम वीनस के लोगों को कालीन बेचने के बारे में बात करेंगे। तोक्तामिश कहता है, जैसे आपकी ख्वाहिश सरदार। फिर जानदार कहता है, चोलपान खातून, आज शाम के खाने पर मेहमान आएंगे, आप इसी लिहाज से खाना तैयार करवाओ, कोई भी कोताही नहीं होनी चाहिए। चोलपान कहती है, ठीक है सरदार। फिर चोलपान अपनी नौकरानी को हुक्म देती है, तुम खाना तैयार करवाओ। उसके बाद वो अपने खेमे में चली जाती है। ओराल उसे कहता है, बाबा को हर चीज का पता चल गया है, अब मैं किसी को भी सुकून से नहीं रहने दूंगा। चोलपान कहती है, आपके ख्याल में किसने आपके बाबा को बताया है? ओराल कहता है, तोक्तामिश ने। फिर ओराल जहर की शीशी निकालकर चोलपान को देते हुए कहता है, आज रात के खाने पर हम उसे दफन कर देंगे। चोलपान शीशी लेते हुए कहती है, बस काम हो गया, जो भी आपके सामने खड़ा होगा वो डूब जाएगा, अब हमारा वक्त है। इसके बाद रात का खाना शुरू हो जाता है और तोक्तामिश भी वहाँ मौजूद होता है। चोलपान के नौकरानी कुछ बर्तनों में शरबत डालती है, फिर वो जहर वाले शीशे निकालती है और एक बर्तन में डाल देती है। उसके बाद वो शरबत लेकर अंदर डालती है और सबके आगे शरबत वाला बर्तन रख देती है। सरदार जानदार पूछता है, ओराल हमारे पास कितनी कालीनें बची हैं? ओराल कहता है, यूनिस के ताजिरों के लिए काफी हैं। जानदार कहता है, आप लोग कालीनों के मेयार पे ध्यान दें, मैं न सुनूं कि जावेदार कबीला घटिया कालीनें बेचता है। इतने में तोक्तामिश शरबत पीने लगता है और ओराल और उसकी बीवी उसे घूर कर देखने लगते हैं। दूसरी जानिब अर्तुगल भाई अपने खेमे में अपने साथियों के साथ बैठे होते हैं और कहते हैं, अब हमारे दुश्मन पूरी ताकत से हमला आवर होंगे, इसलिए हमारे पास जाया करने के लिए वक्त बिल्कुल भी नहीं है। सिपाही अब्दुल रहमान कहता है, कबीले में नया मसला खड़ा हो रहा है और लोगों का सब्र जवाब दे रहा है। भाई
बाम से कहता है ये कैसे नाशुक्र लोग हैं, जब इनके पेट भरे हुए थे सब ठीक था, अब भूखे हैं तो हलचल शुरू कर दी है। तभी तुर्गुत कहता है वो 2 सालों तक ठीक रहे हैं भाई, एक अच्छी तिजारत लोगों को उम्मीद दिलाएगी। फिर अर्तुगरुल भाई कहते हैं कि वीनस के लोग कुछ कालीनें खरीदने के लिए हालिया बाजार में आ रहे हैं, फौरन कबीले की तमाम कालीनें इकट्ठा कर लो, यह जिम्मेदारी अब्दुल रहमान और दुंदार की है। फिर तुर्गुत पूछता है कि अगर वो सुल्तान का आदमी मर गया तो क्या होगा भाई? अर्तुगरुल भाई कहते हैं हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है, हम हर हाल में उसे जिंदा या मुर्दा उस बाजार से निकाल कर लाएंगे। तुर्गुत दुंदार कहता है यह तो बहुत मुश्किल काम है, हम इसे कैसे करेंगे भाई? अर्तुगरुल भाई कहते हैं क्या तुम जानते हो भेड़िया अपने जाल के लिए कैसे जाल बिछाते हैं? यह सुनकर सब मुस्कुराने लगते हैं। इसके बाद अर्तुगरुल भाई उन्हें अपना सारा मंसूबा बताते हैं। दूसरी जानिब सीमन अपने साथियों से कहता है हमने सुल्तान अलाउद्दीन के आदमी को पकड़ने के लिए एक जाल बिछाया है और चारे के तौर पर उस जासूस को पोल के साथ बांधा हुआ है, लेकिन याद रखना हमने उसे जिंदा पकड़ना है। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई हलीमा से कहते हैं रात को मैं सिपाहियों के साथ शिकार पर जाऊंगा, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह की मदद से सब अच्छा होगा। हलीमा सुल्तान मुस्कुराते हुए कहती है इंशाअल्लाह, अल्लाह करे आपका तीर सीधा शिकार पर लगे और फिर आप कबीले के लिए अनाज ला सकें। इसके बाद अर्तुगरुल भाई अपने खेमे से बाहर निकल जाते हैं। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई के सिपाही बैलियों की खालें पहन रहे थे क्योंकि ये अर्तुगरुल भाई का एक प्लान था। इतने में अर्तुगरुल भाई भी वहाँ पहुँच जाते हैं और वो भी भेड़िए जैसा लिबास पहन लेते हैं और फिर तीनों वहाँ से रवाना होने के लिए तैयार हो जाते हैं। अर्तुगरुल भाई कहते हैं भेड़िए धुंधले मौसम को पसंद करते हैं, चलो मेरे जंगजुओ, जंग हमारी है और जीत अल्लाह के हाथ में है। और नाजरीन यहाँ ये एपिसोड खत्म होता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मजीद वीडियो के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज। अब हम बात करेंगे 5वीं बहस की। इसमें मोहम्मद फतेह की शख्सियत के अहम पहलुओं पर नजर डाली जाएगी। इस मुताले के दौरान मोहम्मद फतेह की शख्सियत की जो बाज़ कायदाना सिफात सामने आई हैं उनमें से अहम तरीन दर्ज झेल हैं हज़्म व एहतियात। सुल्तान मोहम्मद फतेह की शख्सियत का यह पहलू इस वक्त नुमाया होकर सामने आया जब उन्हें यह गुमान गुजरा कि उस्मान बहरिया के कप्तान बाल्ता ओगली ने कुस्तुनतुनिया के मुहासरे के दौरान गलती हुई है। ये उसने सुस्ती का मुजाहरा किया है। सुल्तान मोहम्मद फतेह ने उन्हें ये पैगाम भेजा या तो इन जहाज़ों पर कब्जा कर लो या उन्हें गर्क कर दो, अगर ऐसा ना कर सको तो फिर हमारे पास जिंदा न लौटना। जब बाल्ता ओगली अपनी मुहिम में कामयाब न हुआ तो सुल्तान ने उससे मौजूली कर दिया और उसकी जगह हमजा पाशा को बहरिया का कमांडर मुकर्रर फरमाया। शुजाअत और बहादुरी की बात की जाए तो सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह जंगी मोर्रकों में बजाते खुद घुस जाते और अपनी तलवार से खुद जंग करते। लकान के इलाकों में लड़ी जाने वाली एक जंग में बोगदान के फरमा रवा इस्तफान की तरफ से जैसी उस्मानी को घात का सामना करना पड़ा। इस्तीफान अपने लश्कर के साथ निहायत घने दरख्तों के पीछे छुप कर बैठा हुआ था। जब मुस्लिम लश्कर उन दरख्तों के करीब से गुजरने लगा तो उन्होंने दरख्तों के दरमियान से तोपों के जरिए शदीद गोलाबारी शुरू कर दी। मुस्लिम लश्कर मुंह के बल गिर पड़ा और करीब था कि पूरे लश्कर में यह परेशानी फैल जाती। सुल्तान ने जवां मर्दी का मुजाहरा किया, बड़ी तेजी से तोपों की पहुंच से दूर निकल गया। यंगचेरी फौज के सिपह सालार मोहम्मद तराबजुली पर इस लश्कर का पसपाई पर बहुत तिल मिलाए और ललकार कर कहा, ए गाजियो मुजाहिदो, अल्लाह के सिपाही बन जाओ और इस्लामी गैरत का मुजाहरा करो। ढाल हाथ में ली तलवार सोती और घोड़े से नीचे छलांग लगाकर दुश्मन की तरफ बढ़ता चला गया और किसी चीज़ की तरफ मुड़कर न देखा और इस तरह अपनी फौज के दिलों में गैरत और अहमियत की आग लगा दी। सिपाही अपने कायदे के पीछे मर्दाना वार बढ़े, जंगल में घुसकर दुश्मन से दुबदू हुए
اور درختوں کے درمیان اپنی تلواروں سے وہ زور کی لڑائی کی کہ دشمن ٹھٹک کر رہ گیا۔ یہ لڑائی چاشت کے وقت سے شروع ہوئی اور عصر و مغرب کے درمیانی وقت تک جاری رہی۔ عثمانیوں نے بوغزانی لشکر کو پیش کر رکھ دیا۔ اسطفان اپنے گھوڑے سے گرا اور بڑی مشکل سے جان بچا کر بھاگا۔ عثمانیوں کو کامیابی نصیب ہوئی اور بہت بڑی مقدار میں مال غنیمت ہاتھ لگا۔ بات کہیں فہم و ذکا کی، اس کا اندازہ آپ کی اس بے مثال سوچ سے لگایا جا سکتا ہے جس کے ذریعے آپ نے جہازوں کو بشکتاش جہاں لنگر انداز تھے سے شاخ زری تک پہنچایا، اور یہ کام خشکی کے راستے جو دونوں بندرگاہوں کے درمیان واقع تھا جہازوں کو خشکی پر کھینچ کر گیا۔ انہیں جنیوا کے جہازوں سے بچنے کے لیے غلط سے ہٹ کر یہاں پہنچنا پڑا، اور اس طرح کہ مسافت بھی 3 میل ہو گئی۔ 3 میل تک خشکی پر جہازوں کو چلانا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ پھر یہ راستہ بھی کوئی ہموار نہیں تھا، اونچے نیچے پہاڑ اور ٹیلے تھے، لیکن اس کے بغیر چارہ بھی نہیں تھا، اور تھوڑی ہی وقت میں اس منصوبے پر کام شروع کر دیا گیا۔ راستہ ہموار کیا گیا، پھر لکڑی کے تختے بچھا کر ان پر چربی اور تیل ڈالا گیا، اور جب یہ چکنے ہو گئے تو انہیں اس طریقے سے راستے پر بچھایا گیا کہ جہاز خود بخود گھسیٹتے چلے گئے اور انہیں لے جانے میں کوئی زیادہ وقت کا سامنا نہ کرنا پڑا۔ اس دور کی مناسبت سے یہ ایک عظیم کارنامہ تھا۔ اس سے محمد فتح کی فہمی کی تیزی اور سرعت تنفیذ واضح ہو کر سامنے آ گئی، اور اس نے ثابت کر دیا کہ محمد فتح بلا کا ذہین تھا۔ بات کرتے ہیں عزت و عزم و ہمت کی۔ سلطان نے شاہ قسطنطنیہ کے نام خط بھیجا اور اس سے مطالبہ کیا کہ شہر حوالے کر دو تاکہ خون ریزی نہ ہو۔ اگر تم شہر میرے حوالے کر دو تو کسی کو کسی طرح کی تکلیف اور اذیت نہیں ہوگی۔ جو شہر میں رہنا چاہیں گے انہیں ہر طرح کی آزادی ہوگی، اور جو شہر سے جانا چاہیں گے ان سے تعریض نہیں کیا جائے گا۔ لیکن قسطنطنیہ نے جب شہر سلطان کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا تو سلطان نے پرعزم لہجے میں کہا، ٹھیک ہے، عنقریب قسطنطنیہ میں میرا تخت ہوگا یا پھر اس میں میری قبر ہوگی۔ جب لکڑی سے بنائے گئے بہت بڑے متحرک قلعے کو بیزنطینوں نے جلا ڈالا تو اس پر سلطان کا رد عمل تھا، کل ہم اس طرح کے 4 قلعے اور بنائیں گے۔ یہ چیز سلطان کی عزمیت اور اپنے ہدف تک پہنچنے کے لیے ڈٹ جانے کا پتہ دیتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں سلطان کے عدل و انصاف کی۔ سلطان کے عدل و انصاف کی دنیا میں چرچے تھے۔ اسلامی شریعت کے مطابق آپ اہل کتاب سے حسن سلوک کا برتاؤ کرتے، انہیں ان کے تمام مذاہب حقوق دیتے، جسے نصرانی کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کی جاتی، بلکہ سلطان نصرانی زعما کی عزت افزائی فرماتے، ان کے سرداروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے۔ سلطان کا نعرہ تھا، عدل سلطنت کی بنیاد ہے۔ اپنی طاقت، کثرت سپاہ اور وسعت سلطنت پر غرور نہیں تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ عظیم فرمانروا قسطنطنیہ جیسے ناقابل تسخیر شہر کو فتح کرتا ہے اور شہر میں داخل ہوتا ہے تو غرور و تکبر نہیں کرتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہے اور کہتا ہے، الحمدللہ، اللہ کریم شہداء کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور مجاہدین کو عزت و بزرگی سے نوازے۔ میری قوم یعنی مسلمانوں کے لیے یہ فخر کی بات ہے، انہیں اس عظیم فتح پر اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے۔ انہوں نے اس فتح کو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم خیال کیا اور اسی لیے اپنے مالک و خالق کی اس مدد و نصرت پر اس کی حمد کی اور شکر بجا لایا، اور یہ بات ان کے مضبوط ایمان کی دلیل ہے۔ بات کرتے ہیں اخلاص کی۔ محمد فتح علیہ رحمۃ اللہ کی زندگی کے بعد سے بہت سے واقعات ایسے ہیں جن سے ان کی اخلاص اور
کا اندازہ ہوتا ہے۔ وہ دین اسلامی کے بارے مخلص اور سختی سے اسلامی عقیدہ پر کاربند تھے۔ ان کی دعاؤں میں بھی اس بات کی جھلک دکھائی دیتی ہے۔ وہ کہا کرتے تھے، میری نیت اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی اطاعت کرنا ہے، وجاہدوا فی سبیل اللہ، اور جہاد کرو اللہ کے راستے میں۔ میرا جذبہ تمام کوششیں اپنے دین یعنی دین خداوندی کی خدمت کے لیے صرف کر دینا ہے۔ میرا عزم میں اپنے لشکر جو در حقیقت اللہ کا لشکر ہے کے ساتھ مل کر تمام دشمنان اسلام کو مغلوب کر دوں۔ میری سوچ اللہ کے لطف و کرم سے طفیل کامیابی کا وہ کامرانی اور فتح حاصل کرنا ہے۔ میرا جہاد جان و مال کے ساتھ اطاعت خداوندی کے بعد دنیا میں اور رکھا ہی کیا ہے۔ میری امید اللہ کی تائید و نصرت میں ہے اور دشمنان خدا پر سلطنت کا غالب ہونا ہے۔ علم و فنون۔ آپ کے والد نے عہدے طفولیت سے ہی آپ کی تعلیم پر خصوصی توجہ دی، اسی لیے محمد فتح نے اس تربیتی نظام کے سامنے اپنا سر جھکا لیا جس کی نگرانی اس دور کے معروف ترین علماء کا ایک گروہ کر رہا تھا۔ آپ نے قرآن کریم پڑھا اور حدیث، فقہ اور اس دور کے عصری علوم جیسے ریاضی، فلکیات، تاریخ اور نظریاتی اور عملی عسکری علوم میں دسترس حاصل کی۔ سلطان محمد فتح کی خوش قسمتی تھی کہ ان کی تعلیم اور تربیت کی نگرانی اپنے دور کے ماہر ترین اساتذہ نے کی، جن کے سرخیل ان کے پیر و مرشد شیخ آق شمس الدین اور ملا قرانی تھے۔ علامہ قرانی عثمانیوں دور حکومت میں اس دور کے کئی مروجہ علوم میں انسائکلوپیڈیا کے حیثیت رکھتے تھے۔ محمد فتح اپنے اساتذہ اور شیخ کی تربیت سے بہت متاثر ہوئے اور یہ تربیت ان کے ثقافتی، سیاسی اور عسکری رجحانات میں بہت نمایاں رہی۔ سلطان محمد فتح نے تینوں اسلامی زبانوں میں خوب مہارت باہمی پہنچائی اور یہ زبانیں جن سے اس دور کا کوئی بھی متمدن شخص مستغنی نہیں رکھ سکتا تھا۔ عربی، فارسی اور ترکی میں سلطان محمد فتح شاعر تھے اور انہوں نے ترکی زبان میں اپنا ایک دیوان بھی یادگار چھوڑا تھا۔ اب شروع ہوتی ہے چھٹی بحث، سلطان محمد فتح کے چند تہذیبی کارنامے۔ مدارس اور تعلیمی اداروں کا قیام۔ سلطان محمد فتح علم و علماء سے بہت محبت کرتے تھے، اسی لیے انہوں نے اپنی سلطنت کے طویل و عرض میں کئی مدارس اور تعلیمی ادارے قائم کیے۔ سلطان اور خان وہ پہلا فرمانروا ہے جس نے سلطنت عثمانیہ میں ایک مثالی اسکول قائم کیا اور بعد میں آنے والے تمام سلاطین نے اس منہج تدریس کی پیروی کی اور دیکھتے ہی دیکھتے بھروسہ ایڈریانول اور ملک کے کئی دوسرے شہروں میں مدارس اور تعلیمی اداروں کا ایک جال بچھ گیا۔ سلطان محمد فتح اس میدان میں بھی اپنے آباء و اجداد سے سبقت لے گئے اور علم کی اشاعت، مدارس اور تعلیمی اداروں کے قیام میں اپنی کوششیں صرف کر دیں۔ انہوں نے تعلیمی کے شعبے میں بعض اصلاحات کی۔ منہج ہائی تعلیم کی بہتری اور ترقی کے لیے خود نگرانی کی خدمت سر انجام دی۔ چھوٹے بڑے تمام شہروں میں مدارس اور اسکول قائم کیے۔ اسی طرح دیہاتوں میں بھی تعلیم کا بندوبست کیا گیا اور تعلیم کے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے بڑی بڑی جائیدادیں وقف کر دیں۔ ان مدارس کی تنظیم کی گئی، کلاسز اور درجات بنائے گئے اور ہر کلاس اور درجے کے لیے نصاب مقرر کیا گیا۔ امتحانات کا نظام واضح کیا گیا۔ کوئی طالب علم ایک مرحلے سے دوسرے مرحلے میں جانے کا مجاز نہیں ہوتا، بلکہ جب تک کہ وہ پہلے مرحلے کا نصاب اچھی طرح پڑھ کر امتحان نہ دے دیتا۔ سلطان محمد فتح تعلیمی امور کی کڑی نگرانی کرتے تھے۔
اور خود اس بارے ہدایت دیتے تھے۔ کبھی کبھار طالبہ کے امتحانات کے دوران حاضر ہو جاتے، وقتاً فوقتاً مدارس کا معائنہ کرتے۔ اساتذہ جو درس دے رہے تھے اسے طلبہ میں بیٹھ کر سنتے اور اسے اعلی خیال نہیں کرتے تھے۔ طلبہ کو محنت، کوشش اور جدوجہد کی تلقین کرتے رہتے تھے، اور جو اساتذہ یا طالب علم بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا کرتے تھے انہیں عطیات دیتے اور ان کی حوصلہ افزائی کرنے میں بخل سے کام نہیں لیتے تھے۔ پورے ملک میں تعلیم مفت دی جاتی تھی اور اس پر طالبہ کا کچھ خرچ نہ اٹھتا تھا۔ ان مدارس کے اندر جو نصاب تعلیم مروج تھا، ان میں تفسیر، حدیث، فقہ، ادب، بلاغت، معانی، بیان، بدیع اور ہندسہ کو خاص اہمیت حاصل تھی۔ قسطنطنیہ میں ان کی مسجد کے پہلو میں 8 مدرسے تھے جہاں پر آخری مرحلے کی تعلیم مکمل کروائی جاتی تھی۔ ان مدارس کے ساتھ طالبہ کی رہائش کے لیے کمرے بھی تھے۔ سونے اور کھانے کے کمرے الگ ہوا کرتے تھے۔ ہر طالب علم کو ماہانہ وظیفہ ملتا تھا۔ ان مدارس میں پورا سال تعلیم ہوتی تھی۔ مدارس کے ساتھ لائبریری بھی ہوتی اور لائبریرین کی خدمت صرف اس شخص کے سپرد کی جاتی تھی جو علم و تقوی کا حامل ہوتا اور کتابوں اور مصنفین کی اسماء میں کامل مہارت رکھتا تھا۔ لائبریرین طلبہ اور اساتذہ کو مطلوبہ کتاب عارضی طور پر دیتے اور ایک خاص نظام کے تحت کتاب ایشو کی جاتی تھی۔ وہ کتابیں جو ایشو کی جاتی ان کے نام ایک الگ رجسٹر میں درج ہوتے۔ کتاب لینے والا اس بات کا پابند ہوتا تھا کہ وہ کتاب مقررہ تاریخ پر واپس کرے اور کتاب کو کوئی نقصان نہ پہنچا ہو، اس کی جلد بھی سلامت ہو اور اوراق بھی پھٹے ہوئے نہ ہوں۔ کم از کم ہر 3 ماہ کے بعد لائبریری کا آڈٹ کیا جاتا۔ ان مدارس میں ابتدائی اور ثانوی تعلیم کے علاوہ پی ایچ ڈی تک کی تعلیم دی جاتی تھی۔ علوم نقلیہ اور عقلیہ کے مخصوص سیکشن تھے، اسی طرح ٹیکنیکل علوم کے بھی کئی سیکشن تھے۔ پورے ملک میں تعلیم کی قدردانی عروج پر تھی۔ وزراء، علماء اور اہل سرود مدارس، مساجد، تعلیمی ادارے اور ویلفیئر ٹرسٹ بنانے میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش میں رہتے تھے۔ علماء کی قدردانی۔ محمد فتح ادبا کا بڑا قدردان تھا۔ ان کی نظر میں اہل علم انسانیت کا فخر تھے۔ انہوں نے علماء کو اپنے قریب کیا، ان کی عزت افزائی کی، انہیں کام کرنے اور نئی نئی کتابیں لکھنے کی ترغیب دی اور ان پر اپنی دولت خرچ کی۔ علماء کی عطیات اور تنخواہوں میں اضافہ کیا اور ان کے لیے وظائف جاری کیے تاکہ وہ اطمینان کے ساتھ تعلیم کی طرف توجہ دے سکیں۔ آپ نے ان کی بے حد تعظیم کی۔ اگر کوئی دشمن بھی عالم ہوتا تو اس کی بھی قدردانی کرتے اور اس کی دشمنی کو اس راہ میں آڑے نہ آنے دیتے۔ جب آپ نے غلامان کو اپنی سلطنت میں شامل کیا تو مزدوروں اور کاریگروں کو قسطنطنیہ لے جانے کا حکم صادر کیا۔ ان کے وزیر روم محمد پاشا نے لوگوں پر سختی کی جن میں کچھ علماء بھی تھے۔ ان میں ایک عالم کا نام احمد چیلی تھا جو سلطان امیر علی کے فرزند تھے۔ جب سلطان کو معلوم ہوا کہ احمد چیلی عالم ہے اور وزیر روم محمد پاشا نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے تو سلطان نے ان سے معذرت کی اور انہیں اپنے رفقا کی مالیت میں عزت و اکرام کے ساتھ واپس بھیج دیا۔ اوزون حسن ترکمانوں کے سردار جو کئی بار علم بغاوت بلند کر چکے تھے اور کئی بار عہدہ شکنی کے مرتکب ہو چکے تھے، ہنرمیت خوردہ سلطان محمد فتح کے ساتھ سامنے پیش کیے گئے۔ اس کے ساتھ کئی دوسرے قیدی بھی تھے۔ سلطان نے حکم دیا کہ سب قیدیوں کو قتل کر دیا جائے سوائے اہل علم و معرفت کے۔ ان قیدیوں میں قاضی احمد شرعی بھی تھے جو اپنے زمانے میں جلیل القدر عالم تھے۔ سلطان نے ان کی
حدود درجہ نے تعظیم کی اور ان سے کسی قسم کا تعارض نہ کیا۔ سلطان محمد فتح علماء اور اہل تقوی کا بڑا احترام کرتا تھا۔ کبھی کبھار وہ معمولی غلطی پر آپے سے باہر ہو جاتا، لیکن بہت ہی جلد وہ اپنے وقار کی طرف لوٹ آتا اور علماء کی عزت کرنے لگتا۔ کتب تاریخ بیان کرتی ہیں کہ سلطان محمد نے اپنے ایک خادم کے ہاتھ علماء کو رانی کی طرف شاہی فرمان بھیجا۔ ان دنوں علامہ کو رانی لشکر کے قاضی تھے۔ اس فرمان شاہی میں علامہ کو رانی نے کوئی بات خلاف شرعی دیکھی تو آگ بگولا ہو گئے۔ فرمان شاہی کو پھاڑ کر پرزے کر دیا اور سلطان کے خادم کی خوب پٹائی کی۔ سلطان کو اطلاع ملی تو شیخ کس عمل سے بہت برہم ہوئے، فوراً انہیں ان کے عہدے سے معزول کر دیا۔ دونوں میں رنجش پیدا ہو گئی۔ علماء قرآن مصر چلے گئے جہاں سلطان قطبائی نے ان کا شاندار استقبال کیا، ان کی نہایت عزت و تکریم کی، انہیں ایک عرصے تک اپنے پاس ٹھہرایا۔ کچھ عرصے بعد محمد فتح کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ سلطان قطبائی کو خط لکھا اور شیخ قرآنی کو واپس بھیجنے کی درخواست کی۔ سلطان مصر قطبائی نے سلطان محمد فتح کی خط سے شیخ قرآنی کو آگاہ کیا اور عرض کیا کہ آپ نہ جائیں، ہمارے پاس ٹھہریں، میں ان سے بڑھ کر آپ کی خدمت کروں گا۔ علامہ قرآنی نے کہا، ہاں جی ٹھیک ہے، لیکن میرے اور ان کے درمیان محبت کا ایک عظیم رشتہ ہے جیسے باپ بیٹے میں ہوتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہمارے درمیان رنجش پیدا ہو گئی تھی۔ وہ جانتے ہیں کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، اگر میں نہیں جاؤں گا تو وہ یہی سمجھیں گے کہ آپ نے مجھے نہیں جانے دیا اور اس طرح تم دونوں کے درمیان رنجش پیدا ہو جائے گی۔ سلطان مصر قطبائی کو یہ بات بہت پسند آئی۔ شیخ کو مال اور دولت سے خوب نوازا، انہیں ساردہ بھی دیا۔ ان کے ہاتھوں سلطان کو تحائف بھیجے اور انہیں بڑی عزت سے رخصت کیا۔ علماء قرآنی کو دوبارہ منصب قضا دے دیا گیا اور سلطان نے انہیں خوب نوازا اور ان کی پہلے سے بڑھ کر تکریم کی جانے لگی۔ شوکافی لکھتے ہیں، عسکری عدالت سے انہیں منصب فتویٰ کی طرف منتقل کیا گیا۔ بعض اکابر کے بارے انہیں کچھ تردد ہوا تو انہوں نے جم الجمعہ تصنیف کی اور اس میں محل یعنی کہ جلال الدین محل جو مفسر تھے کیا خوب تعاقب کیا۔ انہوں نے قرآن کریم کی تفسیر پر بھی کام کیا، بخاری شریف کی شرح لکھی اور تقریباً 600 اشعار پر مشتمل علم و عروض کے بارے ایک قصیدہ رقم فرمایا۔ علماء قرآنی نے استنبول میں ایک مسجد تعمیر کی اور ایک مدرسہ قائم کیا جس کا نام دارالحدیث تھا۔ دنیا ان پر ٹوٹ پڑی، مدرسے کے تمام کمرے طلباء سے بھر گئے۔ انہوں نے علم کی اشاعت میں خوب حصہ لیا، بڑے بڑے لوگوں نے ان سے فیض حاصل کیا۔ 761 ہجری میں حج کی سعادت سے آشنا ہوئے، اسی جلالت کے ساتھ باقیہ زندگی پوری کی اور 793 ہجری کے آخری میں وصال فرمایا۔ سلطان اور ان کے علاوہ کئی لوگوں نے نماز جنازہ پڑھی۔ علماء قرآنی شاعر بھی تھے۔ انہوں نے سلطان محمد فتح کی تعریف میں جو قصیدے لکھے ان میں سے ایک قصیدے کا ایک شعر اس کا ترجمہ سن لیجیے۔ میرا محمد وہی سورج ہے لیکن وہ ایک بہادر شیر بھی ہے، وہ سمندر ہے لیکن وہ خشکی کا مالک بھی ہے۔ علامہ قرآنی کے حالات زندگی۔ الشقائق المانیہ کی مصنف نے بڑی تفصیل کے ساتھ قلم بند کیے ہیں۔ آپ سلطان سے ان کا نام لے کر بات کرتے تھے، ان کے سامنے نہ تو جھکتے تھے نہ ہاتھ چومتے، بلکہ سلطان سے عام لوگوں کی طرح مصافحہ کرتے۔ وہ کبھی سلطان کے دربار میں نہ جاتے جب تک کہ سلطان خود ان کو نہ بلا بھیجے۔ وہ سلطان کو سرزنش کرتے اور کہا کرتے تھے، تیرا کھانا پینا اور لباس حرام ہے، احتیاط کیا کر۔ آپ کے بے شمار مناقبت کتب تاریخ میں بیان کیے گئے ہیں جن سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ باعمل علماء میں سے تھے۔ سلطان محمد فتح کو جب معلوم ہوا کہ فلاں جگہ کوئی عالم ہے اور تنگ دست ہے تو فوراً اس کے پاس پہنچتے
اس کی دلجوئی کرتے اور اس کی مدد کر کے اسے امور دنیا داری سے بے نیاز کر دیتے۔ رمضان شریف میں سلطان کا یہ معمول تھا کہ نماز ظہر کے بعد قصر شاہی میں آتے اور علماء مفسرین کی ایک جماعت ساتھ ہوتی۔ ان میں سے ایک مفسر روزانہ قرآن کریم کی تفسیر بیان کرتا اور دوسرے علماء اس کے ساتھ بحث کرتے۔ سلطان خود بھی اس مباحثہ اور مناقشہ میں حصہ لیتا۔ سلطان ان علماء کی خوب عزت افزائی کرتا، انہیں عطیات سے نوازتا اور خطیر رقم ان کی خدمت میں پیش کرتا۔ شاعروں اور ادیبوں کی قدر افزائی۔ ادب عثمانی کے مورخ نے ذکر کیا ہے کہ محمد سلطان فتح ادبی ترقی کے سرپرست اور ایک بلند پایہ شاعر تھے۔ سلطان محمد فتح ادبی ترقی کے سرپرست اور ایک بلند پایہ شاعر تھے۔ انہوں نے 3 سال حکومت کی۔ یہ 30 سال حکومت کی اور 30 سال شادابی، خوشحالی، برکت اور ترقی کے سال تھے۔ ابو الفتح کے نام سے مشہور ہوئے کیونکہ کئی متعلق العنان بادشاہوں پر غالب آئے، 7 ملک فتح کیے، 200 شہروں پر قبضہ کیا، علم اور عمل کو بڑی حیثیت دی۔ اسی طرح وہ ابو الخیرات کے نام سے بھی معروف ہوئے۔ سلطان محمد فتح ادب کے بالعموم اور شعر کے بالخصوص قدردان تھے۔ شعراء کو اپنی بارگاہ میں بار یابی کی اجازت دیتے تھے، انہیں سفر اور حضر میں اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ بہت سے شعراء کو انہوں نے اپنی مصاحبت کے لیے چن رکھا تھا۔ ان میں احمد پاشا، محمود پاشا اور قاسم جزری پاشا کے نام سر فہرست ہیں۔ یہ اور چند اور شعراء درباری شاعر تھے اور ان کی کل تعداد 30 بنتی ہے۔ ان میں سے ہر ایک شاعر کو تقریباً 1000 درہم ماہانہ وظیفہ ملتا تھا۔ آپ طبی طور پر چاہتے تھے کہ شعراء اور ادبا ان کے علمی اور ادبی کارناموں کا تذکرہ کریں اور اس سلسلے میں بہترین شعراء موضوع کریں۔ سلطان محمد فتح شعراء سے وقار سے گری ہوئی باتوں، بے حیائی اور